السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں شگرف حریم میرا نام شگرف حریم ہے. میں بہار سے ہوں. میرا کوشچن یہ ہے کہ بہت سے لوگ حالات اور میں بھی کرتی ہوں, اگر مجھے ممی بلا لیتے تو میں جنیواز کو ایسے سائڈ سے موڑ کے چلی جاتی ہوں, اور بہت سے لوگوں کا اگر کال آتا ہے تو وہ بھی سائڈ سے موڑ کے چل جاتے ہیں. یہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ یہ ایک چھوٹی سی بچی کا سوال ہے. اس کا کہنا یہ ہے کہ جائے نماز پر مسلح پر اگر یہ بیٹھی یا کوئی بھی بیٹھا ہو اور کوئی بلائے تو کیا مسلح کا کونا موڑ کے جانا چاہیے, کس طرح جانا چاہیے, کیا صحیح ہے؟ تو دیکھیے, کتاب و سنت کی روشنی میں تو مجھے اس کی کوئی بنیاد معلوم نہیں ہے کہ مسلح پہ آپ بیٹھے ہیں, آپ کو کوئی بلا رہا ہے تو اس کو موڑ کے جانا, یہ کون سا طریقہ ہے, یہ کس نے سکھایا ہے؟ میرے علم میں ایسی کوئی بات نہیں ہے, اور کوئی ایسی مطلب کوئی عام آیت یا عام حدیث میں بھی ایسا کوئی اشارہ نہیں ملتا ہے کہ آپ مسلح پہ بیٹھے ہیں, کوئی بلا رہا ہے تو اس کو موڑ کے آپ کو جانا. آپ تو بغیر مسلح کے نماز پڑھ سکتے ہیں, بغیر مسلح کی بھی زمین پہ نماز پڑھ سکتے ہیں, کہیں پہ بھی نماز پڑھ سکتے ہیں آپ. تو یہ مسلح کے ساتھ اس طرح کی کوئی شرط ہو, کوئی تعلیم ہو, یہ میرے علم میں نہیں ہے, اور نہ قرآن و حدیث کی جو شریعت کا جو مزاج ہے یا شریعت کی جو عام تعلیمات ہے ان سے ہم آہنگ بھی یہ بات معلوم نہیں ہوتی ہے. اس لیے یہ بالکل ہی بے بنیاد بات معلوم ہوتی ہے. اس چیز کی پابندی لازم نہیں ہے, یا بلکہ اس چیز کی پابندی کا کوئی بنیاد ہی نہیں ہے. آپ مسلح پر نہ کوئی بلا رہا ہے, آپ کس طرح سے بھی جا سکتے ہیں, اس کو موڑنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کہیں سے بھی کدھر سے بھی جا سکتے ہیں, اس کی کوئی بنیاد نہیں ہے. امید ہے کہ آپ کو جواب مل گیا ہوگا. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں, آئی پلس ٹی وی کو ضرور ڈونیٹ کریں.